बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अहले बैत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल और मनाक़िब में अहादीस और तारीख़ की किताबों में रिवायात का एक दफ्तर भरा है, जिसे अगर एक जगह जमा किया जाए तो शायद एक ऐसी किताब तनसीफ़ हो जाएगी जो किताबों की दुनिया में सबसे ज़ख़ीम तरीन होगी। आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बुज़ुर्ग फ़ज़ीलत, वाक़ियात, तालीमात और करामात का एक ज़ख़ीरा मौजूद है। इस वीडियो में हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतरत के दो अनमोल फूल और जिगर गोशा रसूल हज़रत इमाम हसन और हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के हालात और वाक़यात के मुतालिक जानेंगे। नेज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम का हज़रत इमाम हसन और हुसैन से अक़ीदत और मोहब्बत की चंद मुंतख़ब वाक़यात भी पेश किए जाएंगे। रमज़ान सन 3 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हज़रत अली और फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर इमाम हसन अलैहिस्सलाम की पैदाइश होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये ख़बर मिलती है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं और अपने नवासे का नाम हसन रखते हैं, जबकि शाबान सन 6 हिजरी को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों नवासों का नाम हज़रत हारून अलैहिस्सलाम के बेटों के नाम यानी शबीर और शबर के नाम पर रखा, और ये ऐसा नाम था जिसे अल्लाह ने अहले अरब के जहनों से छुपा रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन और हुसैन जन्नती नामों में से दो नाम हैं। इमाम हसन और हुसैन ने इमामुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगोश रहमत में परवरिश पाई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने दोनों नवासों की तरबियत फरमाई। आपको अपने नवासों से बेपनाह मोहब्बत थी। हज़रत अनस रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सजदे में होते तो इमाम हुसैन और आपके पुश्त पर सवार हो जाते, लिहाजा आप अपने सजदे को तवील कर दिया करते थे। एक मौके पर जब आपसे अर्ज़ किया गया कि ऐ अल्लाह के रसूल, आपने सजदा लंबा क्यों कर दिया था, तो आपने फरमाया, मुझ पर मेरा बेटा सवार था, इसलिए जल्दी उठना मुनासिब नहीं था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोनों नवासों की एक अजीम फजीलत बयान फरमाई, जो खसूसी तौर पर इमाम हसन और हुसैन को अल्लाह की तरफ से अता की गई थी। हज़रत हुज़ैफ़ा बयान करते हैं कि जब मैंने एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेइंतहा खुश देखकर पूछा कि ऐ अल्लाह के रसूल, आपकी इस मुसर्रत की क्या वजह है, तो आपने फरमाया, ए हुज़ैफ़ा, आज एक ऐसा फ़रिश्ता नाजिल हुआ है जो मेरे पास इससे क़बल कभी नहीं आया था। उसने मुझे मेरे बच्चों के मुताल्लिक़ मुबारकबाद दी है और कहा कि फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार हैं और हसन और हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। ये दोनों शहज़ादे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँखों की ठंडक थे। हज़रत सईद बयान करते हैं कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक दावत के लिए निकले। हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा गली में खेल रहे थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से आगे बढ़े और अपना हाथ फैला दिया। इमाम हुसैन इधर उधर भागने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको हंसाते रहे, यहाँ तक कि उनको पकड़ लिया। आपने अपना एक हाथ उनकी ठोड़ी के नीचे और दूसरा सर के ऊपर रखा और बोसा लेते हुए फरमाया, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। अल्लाह उससे मोहब्बत रखे जो हुसैन से मोहब्बत रखता है, और उससे बुग़्ज़ रखे जो हुसैन से बुग़्ज़ रखता है। इस फरमान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को ये ऐलान कर दिया कि इमाम हुसैन से मोहब्बत ईमान वालों पर फ़र्ज़ है और उनका दुश्मन मोमिनों का दुश्मन है। एक मौके पर आपने फरमाया कि बेशक अल्लाह ने हर नबी की औलाद उनकी पुश्त से पैदा की, और बेशक अल्लाह ने मेरी औलाद अली की पुश्त से पैदा फरमाई। एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ लेकर मस्जिद की तरफ निकले, और हसन अलैहिस्सलाम उस वक्त छोटे से बच्चे थे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में मिंबर पर चढ़े और लोगों को बताया
کہ ان کا یہ بیٹا سردار ہے جو روئے زمین پر پائے جانے والے سب سے معزز گھرانے سے تعلق رکھتا ہے، اور بے شک اللہ اس کے ذریعے مسلمانوں کو دو بڑی جماعتوں میں صلح کروائے گا۔ امام حسن کی برکت سے اللہ ان دو جماعتوں کو آپس میں ملا دے گا اور جنگ اور لڑائی کا خاتمہ ہوگا۔ امام حسن اور حسین علیہ السلام کی ہستی کو اللہ نے آخرت اور دنیا میں بلند کر دیا۔ ان دو شہزادوں کا بچپن نہایت ہی فقر اور تنگ دستی میں گزرا، باوجود اس کے کہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ ثابت قدم رہے اور اللہ کی طرف سے انہیں ہمیشہ غیبی مدد آتی رہی۔ لہٰذا روایتوں میں آتا ہے کہ ایک دفعہ جب عید کا چاند نکلا تو دونوں شہزادے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے اور کہنے لگے، امی جان کل عید ہے، کل مدینے کے بچے نئے نئے کپڑے پہنیں گے، کیا ہم نئے کپڑے نہیں پہنیں گے؟ حضرت فاطمہ بہت پریشان ہوئی اور اپنے لخت جگر کو دلاسا دیا کہ ان کے لیے بھی اللہ کپڑوں کا انتظام ضرور فرمائے گا۔ آپ نے نماز ادا کی اور اللہ سے دعا کی کہ کچھ ہی لمحوں میں کسی نے دروازے پر دستک دی۔ پوچھا کون ہے؟ کہا میں اہل بیت کا درزی ہوں۔ لہٰذا آپ نے کپڑے لے لیے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صبح حسن اور حسین کو نئے کپڑے پہنے دیکھا تو فرمایا، اے فاطمہ کیا تم جانتی ہو کہ یہ کپڑے کہاں سے آئے ہیں؟ عرض کیا کہ ابا جان آپ ہی بتا دیں۔ آپ نے فرمایا کہ یہ کپڑے جنت سے آئے ہیں، اور وہ شخص جو کپڑے لے کر آیا تھا جبرائیل امین تھے۔ صحابہ کرام اور خلفائے راشدین بھی حسین علیہ السلام سے بے پناہ محبت عقیدت رکھتے تھے۔ لہٰذا ایک روایات کے مطابق جب حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ خلیفۃ مسلمین تھے تو آپ ایک دن منبر رسول پر خطبہ دے رہے تھے۔ حضرت امام حسین علیہ السلام آپ کے پاس آئے اور ان سے کہا کہ آپ میرے نانا کے منبر سے نیچے اتر جائیں اور اپنے والد کے منبر پر تشریف لے جائیں۔ حضرت عمر نے کہا کہ میرے والد کا تو کوئی منبر نہیں۔ یہ کہہ کر حضرت عمر نے حضرت امام حسین کو اپنے پاس بٹھا لیا، پھر وہ منبر سے اتر کر حضرت حسین کو اپنے گھر لے گئے اور فرمایا، اے میرے بیٹے آپ کو یہ کس نے سکھایا تھا؟ انہوں نے کہا کہ کسی نے نہیں۔ حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر آپ ہمارے پاس آیا جایا کریں تو بہت اچھا لگے گا۔ چنانچہ حضرت امام حسین ایک دن ان کے گھر گئے تو حضرت عمر حضرت معاویہ سے تنہائی میں گفتگو کر رہے تھے۔ حضرت امام حسین نے دیکھا کہ حضرت ابن عمر دروازے پر کھڑے ہیں۔ حضرت ابن عمر نے امام حسین کو اندر جانے کی اجازت نہیں دی، اس لیے وہ واپس چلے گئے۔ بعد میں جب حضرت عمر سے ان کی ملاقات ہوئی تو آپ نے فرمایا، اے میرے بیٹے حسین آپ ہمارے پاس آتے کیوں نہیں؟ لہٰذا حضرت حسین نے فرمایا کہ میں ایک دن آیا تھا اور آپ مصروف تھے، مگر آپ کے صاحبزادے ابن عمر نے مجھے اجازت نہیں دی تو میں واپس چلا گیا۔ اس پر حضرت عمر نے فرمایا، نہیں آپ تو عبداللہ ابن عمر سے زیادہ اجازت کے حقدار ہیں، کیونکہ ہمارے سروں پر یہ تاج شرافت یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کے گھرانے کی برکت سے ہی دیا ہے۔ اور پھر حضرت امام حسین کے سر پر حضرت عمر نے شفقت سے ہاتھ رکھا۔ اس طرح مورخین نے لکھا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امام حسین کا وظیفہ اپنے بیٹوں سے بھی بڑھ چڑھ کر رکھا تھا۔ اس پر حضرت عبداللہ ابن عمر نے اپنے والد حضرت عمر سے ایک موقع پر شکوہ کیا کہ آپ مجھے حسین سے کم وظیفے دیتے ہیں، حالانکہ ہم دونوں کو برابر وظیفہ ملنا چاہیے۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت عمر نے ان پر ناراضگی کا اظہار کیا اور فرمایا کہ تم حسین کے ساتھ برابری کی بات کیسے کر رہے ہو؟ تم عمر کے بیٹے ہو اور وہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے ہیں، اور آج تمہارا باپ امیر المؤمنین ہے تو حسین کے نانا کی برکت سے ہے، اس لیے اس سوچ کو ذہن سے نکال دو۔ اس طرح ایک روایات حضرت عمر کے پاس مدینہ میں شاہ ایران کے خزانے بطور مال غنیمت پیش کیے گئے۔ حضرت عمر نے اس کے متعلق صحابہ سے مشورہ کیا کہ اس کو کس طرح تقسیم کیا جائے، یعنی کس پیمانے سے ماپ کر یا ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے اندازہ کر کے تقسیم کیا جائے۔ حضرت علی نے فرمایا ہاتھوں کی ہتھیلیوں سے زیادہ بہتر ہے۔ حضرت عمر نے سب سے پہلے حضرت حسن کو اس طرح دیا اور اس کے بعد حضرت حسین کو بلا کر اس طرح
انیک فرمایا اور ان کے بعد لوگوں کو بلا کر دیا شروع کیا کہ اس طرح امام زہری نے بیان کرتے ہیں کہ حضرت عمر نے صحابہ کی اولادوں کو مال غنیمت سے لباس دیے۔ ان میں حضرت امام حسن اور حسین کے شایان شان کوئی لباس نہیں تھا، لہٰذا حضرت عمر یمن کے علاقے کی طرف لوگوں کو روانہ فرمایا اور یمن کو حکم پہنچا کہ دونوں شہزادوں یعنی حضرت حسین اور حسن کے لیے خصوصی قیمتی اور خوبصورت لباس تیار کر کے بھیجا جائے۔ جب یہ لباس وہاں سے تیار ہو کر آیا اور ان دونوں شہزادوں نے پہنا تو اس وقت حضرت عمر نے ان کو دیکھ کر فرمایا کہ اب مجھے دلی خوشی ہوئی ہے۔